السلام علیکم ناظرین، ہر بلا سے حفاظت نبی کا نسخہ۔ اگر آپ بلاؤں سے بچنا چاہتے ہیں تو اس دعا کو صبح شام پڑھیں، انشاءاللہ تعالی پورے دن اللہ کی حفاظت میں رہیں گے۔ دعا یہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ پھر اس کے بعد یہ دعا پڑھ لی، حامیم، تنزل الكتاب من اللہ العزیز العلیم، غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول، لا الہ الا هو الیہ المصیر۔ ایک چھوٹی سی دعا اور پڑھنے پر اتنے فائدے،